امام الانبیاء حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کا یہ اعجاز ہے کہ موجودہ تورات و انجیل باوجود یہ کہ کئی بار تحریف کی عمل سے دوچار ہوئیں، مگر ان میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی باعثت کی خبریں آج بھی واضح طور پر موجود ہیں، جنہیں پڑھ کر یہ یقین ہوتا ہے کہ گزشتہ پیغمبروں نے اپنے اپنے صحیفوں میں ایک نبی کی آمد و باعثت کی جو بشارتیں دی تھیں، ان کے مزداق صرف اور صرف حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ تورات انجیل سے کچھ پیشنگوئیاں نقل کی جا رہی ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کافی صریح اور واضح ہیں۔ پہلی پیشنگوئی ہے، بنی اسرائیل نے جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے حضرت موسیٰ کی طرف یعنی حضرت موسیٰ کی طرح ایک نبی بھیجنے کی درخواست کی تو اللہ نے بنی اسرائیل کو حضرت موسیٰ کی زبانی یہ بشارت سنائی، چنانچہ لکھا ہے، خداوند تیرا خدا تیرے لیے تیرے ہی درمیان سے یعنی تیرے ہی بھائیوں میں سے میری مانند ایک نبی برپا کرے گا، تم اس کی سننا، یہ تیری اس درخواست کے مطابق ہوگا جو تو نے خداوند اپنے خدا سے مجمع کے دن حرب میں کی تھی کہ جو کی تھی کہ مجھ کو نہ تو خداوند اپنے خدا کی آواز پھر سننی پڑے اور نہ ایسی بڑی آگ ہی کا نظارہ ہو تاکہ مر نہ جائیں، اور خداوند نے مجھ سے کہا کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں سو ٹھیک کہتے ہیں، میں ان کے لیے انہی کے بھائیوں میں سے تیرے مانند ایک نبی برپا کروں گا اور اپنا کلام اس کے منہ میں ڈالوں گا اور جو کچھ میں اسے حکم دوں گا وہی وہ ان سے کہے گا۔ کتاب استثنا آیات 18 یعنی باب 18 آیات 15-18۔ حضرت موسیٰ کے زمانے سے لے کر حضرت عیسیٰ کی تشریف آواری اور ان کے آسمان پر اٹھائے جانے تک اس پیشنگوئی کا مزداق ظاہر نہیں ہوا جیسا کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے شاگرد و حواری پطرس رسول کا بیان اس پر شاہد ہے، وہ فرماتے ہیں، چنانچہ لکھا ہے، ضرور ہے کہ وہ یعنی حضرت مسیح آسمان میں اس وقت تک رہیں جب تک وہ سب چیزیں بحال نہ کر دی جائیں جن کا ذکر خدا نے اپنے پاک نبیوں کی زبانی کیا ہے جو دنیا کے شروع سے ہوتے آئے ہیں۔ چنانچہ موسیٰ نے کہا کہ خداوند خدا تمہارے بھائیوں میں سے تمہارے لیے مجھ سا ایک نبی پیدا کرے گا، جو کچھ وہ تم سے کہے اس کی سننا، اور یہ ہوگا کہ جو شخص اس نبی کی نہ سنے گا وہ امت میں سے نیست و نابود کر دیا جائے گا۔ رسولوں کے اعمال باب 13 آیات 21-22۔ پطرس حواری کے مذکورہ بالا بیان سے واضح ہے کہ حضرت عیسیٰ ابن مریم کے آسمان پر جانے تک وہ نبی مابوس نہیں ہوا تھا، چنانچہ حضرت موسیٰ نے خبر دی تھی، یعنی جن کی خبر حضرت موسیٰ نے دی تھی، بلکہ اس کا انتظار تھا، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آواری سے انتظار ختم ہو گیا اور حضرت موسیٰ کی مذکورہ پیشن گوئی حروف بحروف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر صادق آ گئی، اس طور پر کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت و رسالت اور شریعت و احکام کے بیشتر موقع حضرت موسیٰ کی مانند و مماثل ہیں اور وہ ساتھ ہی ساتھ آپ بنی اسرائیل کے بھائیوں یعنی بنی اسماعیل میں سے ہیں، آپ پر کتاب بھی نازل ہوئی، آپ امی بھی تھے اور اللہ تعالیٰ نے اپنا کلام آپ کے منہ میں ڈالا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے مطابق کلام کرتے تھے، آپ عیسیٰ ابن مریم کے آسمان سے نازل ہونے سے قبل مابوس ہوئے، حضرت مسیح کے لیے ضروری ہوا کہ وہ آپ کے ظہور تک آسمان میں رہیں تاکہ ہر چیز اپنی طرف لوٹ جائے اور شرک و تسلیس و بت پرستی مٹ جائے۔ امام الانبیاء